आज की कहानी में आप सुनेंगे एक बादशाह ने अपनी एक लौती बेटी को फकीर के साथ शादी क्यों किया। मोहतरमा नाजरीन, ये बहुत अरसा पहले की बात है। एक बादशाह था, उसकी एक खूबसूरत और एक लौती बेटी थी। अपनी खूबसूरत और दौलत की वजह से बहुत मगरूर और गुस्ताख हो गई थी। जब भी कहीं से उसके लिए शादी का पैगाम आता, वो उसे ठुकरा देती और उसका खूब मजाक उड़ाती। एक दिन बादशाह ने बड़ी दावत की और उसमें शहजादी से शादी करने वाले तमाम उम्मीदवारों को बुलाया। सब लोग अपने अपने मर्तबा के हिसाब से कुर्सियों पर बैठ गए। शहजादी उस दावत में अपनी कनूजों के साथ बड़ी मगरूर अंदाज में आई। वो जिस उम्मीदवार के पास गुजरती, उसको बड़ी गुरूर से देखकर निकलती। जब एक शहजादे के पास पहुंची जो बहुत मोटा था, तो उसने अपनी कनीजों से कहा हंसकर, ये तो गोलू मोलू है। दूसरे उम्मीदवार को देखकर कहा, कैसा कम्बे की तरह लगता है। एक शहजादा बहुत छोटा था, तो उसने कहा, जरा छोटू मोटू को तो देखो। इसी तरह वो हर उम्मीदवार को बेइज्जती करती रही। लेकिन जब एक बादशाह को देखा जिसकी दाढ़ी थी, उसने मजाक उड़ाता हुआ कहा, जरा इससे तो देखो, इसने अपने चेहरे पर कैसी झाड़ू पोछा उगा रखा है। बादशाह ने जब देखा कि उसकी बेटी ने मेहमानों की बहुत बेइज्जती की है, तो उसे बहुत गुस्सा आया। उसने भरे दरबार में ये ऐलान किया है कि शहजादी पसंद करे या ना करे, मगर मैं अब उसकी शादी किसी फकीर से करूंगा। इस ऐलान के बाद तमाम लोगों वहां से चले गए। कुछ देर के बाद एक आवारा गर्दा आया जो गलियों में घूमकर गाना गाता था। उसने शाही महल के नीचे के करीब होकर गाना शुरू कर दिया। बादशाह ने उसकी आवाज सुनी तो एक खादिम को हुक्म दिया कि उस फकीर को अंदर बुलाया जाए। फकीर को महल में लाया गया और उसने बादशाह और शहजादी के सामने अच्छा गाना गाया और बादशाह से इनाम मांगा। बादशाह ने कहा, तुम बहुत अच्छा गाना सुनाया है, मैं तुम्हें बहुत अच्छा इनाम दूंगा। अपनी बेटी की शादी तुमसे करूंगा। जब शहजादी ने सुना तो वो बहुत बदहवस हो गई। वो बहुत रोई, लेकिन बादशाह ने उसकी एक ना सुनी। बादशाह ने उसे डांटते हुए कहा, मैं मेहमानों के सामने कसम खाई थी कि तुम्हारी शादी किसी फकीर से करूंगा। मैं वो कसम पूरा कर रहा हूँ। कहकर बादशाह ने कनीजों को बुलाया और मगरूर शहजादी की शादी आवारा फकीर के साथ कर दी। फिर हुक्म दिया कि तुम अपने शोहर के साथ चली जाओ। शहजादी रोते रोते फकीर के साथ चल पड़ी। रास्ते में वो एक शानदार शिकारगाह से गुजरी। इतनी बड़ी शिकारगाह देखकर शहजादी हैरान हो गई। उसने फकीर से पूछा, ये शिकारगाह किसका है? मैंने सुना है तुम दाढ़ी वाले बादशाह का मजाक उड़ाया था। ये शिकारगाह उसी की है। अगर तुम उससे शादी कर लेती तो ये तुम्हारी मलिकायत होती। शहजादी ने ठंडी आह भरकर कहा, मैंने ये क्या किया? उसके बाद वो खूबसूरत बागों में पहुंची। देखकर शहजादी ने फिर से पूछा, ये किसी की है? फकीर ने आहिस्ता से कहा, ये बाग भी उसी दाढ़ी वाले की है। शहजादी ने अफसोस भरते हुए कहा, मैं भी कितनी बदनसीब हूँ। फिर वो एक अजीमो शान शहर में दाखिल हुई। इतना बड़ा और खूबसूरत शहर देखकर शहजादी हैरान रह गई। शहजादी ने पूछा, इस शहर का मालिक कौन है? फकीर ने बताया, ये शहर भी उसी दाढ़ी वाले की बादशाह का है। तुम उससे शादी कर लेती तो ये सब कुछ तुम्हारा होता। शहजादी ने पछतावा हुआ कहा, मैं बहुत बड़ी गलती कर दी। काश मैं उस दिन शादी कर लेती। मैंने नाराज होते हुए कहा, मुझे इससे कोई मतलब नहीं है, मगर तुम मेरी होते हुए दूसरे मर्द की बातें क्यों कर रही हो? क्या मुझ में कोई कमी है? इसी तरह वो बातें करते हुए वो एक छोटी सी झोपड़ी का करीब पहुँचे। दादी ने पूछा, ये कैसी बदनसीब और छोटी सी झोपड़ी है? ये किसकी है? फकीर ने कहा, ये मेरा घर है और ये वो जगह है जहाँ हमें जिंदगी गुजारनी है। शहजादी ने कहा, तुम्हारा नौकर कहाँ है? फकीर ने कहा, हमें नौकरों से क्या काम, तुम हर काम कर सकती हो। आग जलाओ और मेरे लिए खाना बनाओ। मैं बहुत थक गया हूँ। क्योंकि शहजादी को खाना बनाना नहीं आता, इसलिए फकीर ने उसकी मदद की।
کچھ دیر بعد انہوں نے الٹا سیدھا کھانا بنایا اور کھا لیا، پھر سو گئے۔ دوسرے صبح فقیر نے شہزادی کو جگایا اور گھر صاف کرنا اور دوسرے کام کرنے کو کہا۔ شہزادی تمام دن کام کرتی رہی اور جلی کھٹی باتیں بھی سناتی رہی، مگر صبر کے سوا کوئی چارہ نہیں تھا۔ اسی طرح انہوں نے کئی دن گزار دیا۔ پھر ایک وقت آیا کہ ان کے پاس کھانے کو کچھ نہ رہا۔ ایک دن فقیر نے کہا، میں جو کچھ کمایا تھا وہ ختم ہو گیا، تمہاری کمانے کی باری آ گئی، میں تمہیں لکڑیاں لا کر دوں گا، تم اس سے ٹوکریاں بنانا۔ اور یہ کہہ کر وہ جنگل کی طرف چلا گیا، بہت ساری لکڑیاں لگا کر رکھ دی۔ شہزادی نے ٹوکریاں بنانا شروع کیا، لیکن پہلے کبھی ایسا محنت کا کام نہیں کیا تھا۔ یہ اس کی انگلیاں زخمی ہو گئی، ان سے خون بہنے لگا۔ فقیر نے کہا، میرا خیال ہے کہ تم یہ کام نہیں کر سکتی، تمہیں کچھ سوٹ لا دیتا ہوں، تم اس سے کپڑے بون لینا۔ لیکن وہ بھی نہ کر سکی۔ فقیر نے کہا، تم بالکل بیکار ہو، کوئی کام نہیں کر سکتی، کر مجھے بہت نقصان ہوا ہے۔ بہرحال میں کوشش کرتا ہوں کہ تمہارے لیے مٹی کے برتن لا دوں، تم انہیں بازار میں جا کر بیچ دیا کرو۔ غرور شہزادی نے کہا، جب میں برتن بیچنے جاؤں گی تو ملک کے لوگ مجھے اس حال میں دیکھ کر خوب ہنسیں گے۔ فقیر نے کہا، یہ میرا مسئلہ نہیں ہے، اگر تم بھوک سے مرنا نہیں چاہتی تو تم یہ کام کرنا ہی پڑے گا۔ جب وہ شہزادی بازار میں برتن بیچنے کے لیے گئی، ایک خوبصورت لڑکی بازار میں برتن بیچتا دیکھ کر انہوں نے اس پہ ترس کھا کر کچھ نہ کچھ خرید لیا۔ برتن بکنے کے بعد فقیر نے اس سے اور برتن لا کر دی۔ اسی دوران ایک بدتمیز سپاہی وہاں سے گزرا، اس نے بازار کے بیچ میں برتن رکھا ہوا دیکھ کر انہیں لات مار کر توڑ دیا اور کہا، آئندہ اس طرح راستے میں مت رکھنا۔ شہزادی بہت پریشان ہوئی، اس نے سارا واقعہ گھر آ کر اپنے شوہر کو بتایا۔ انتہائی بے وقوف ہو، تم سے کس نے کہا تھا بیچ بازار میں برتن لے کر بیٹھ جاؤ، آخر وہاں سے لوگوں کو گزرتا ہوا دشواری ہوتی ہے۔ میرا خیال ہے کہ یہ کام بھی تم سے نہیں ہوگا، میں شاہی محل جاؤں گا، ہو سکتا ہے تمہارے لیے وہاں کوئی کام مل جائے۔ یہ کہہ کر وہ شاہی محل روانہ ہو گیا۔ شام کو فقیر نے گھر واپس آ کر کہا، شاہی محل میں تمہارے لیے مددگار کا کام مل گیا ہے، اب سے کم ہمیں کھانے کو تو مل جائے گا۔ اور اسی طرح مغرور شہزادی ایک مددگار باورچی بن گئی۔ وہ ہر روز صبح سے شام تک باورچی خانے کے سارے کام کرتی تھی اور شام کو لوگوں کا بچا ہوا کھانا لے کر گھر واپس آ جاتی۔ اس طرح دونوں میاں بیوی کا گزارا ہو جاتا۔ میں آئے ہوئے اسے کچھ ہی دن گزرا ہوا تھا۔ اس نے سنا کہ محل میں کوئی شادی کی تیاری ہو رہی ہے، شادی کی تقریب ہونے والی ہے۔ جب مہمان آنے شروع ہوئے تو شہزادی باورچی خانے کی کھڑکی سے دیکھ رہی تھی، ہر طرف بڑی شان و شوکت اور دھوم دھام نظارہ آ رہی تھی، لیکن شہزادی اپنی قسمت پر آنسو بہا رہی تھی۔ اپنی غلطی اور بے وقوفی پر پچھتاتے ہوئے دوران کچھ خادمہ آئی اور اسے بہت مزیدار کھانے دیے، جو اس نے ٹوکری میں رکھ لیا اور گھر کی طرف چل پڑی۔ جب شہزادی محل کے دروازے سے گزر رہی تھی تو اچانک ایک خوبصورت لباس میں ایک شاندار اور خوبصورت شخص نے اس کا راستہ روک لیا۔ شہزادی نے نگاہ اٹھا کر دیکھا تو وہی داڑھی والا بادشاہ نکلا جس کا اس نے کبھی مذاق اڑایا تھا۔ شہزادی خوف اور شرم سے کانپنے لگی، اتنے ساری لوگوں کو دیکھ کر اس کا اپنا اوپر قابو نہیں رہا۔ گھبراہٹ میں ٹوکری اس کے ہاتھ سے گر گئی، ٹوکری میں رکھا سارا کھانا زمین پر بکھرا گیا۔ تمام درباری زور زور سے ہنسنے لگی۔ شہزادی کا یہ حال ہو گیا کہ اس نے سوچا کہ کاش زمین پھٹ جائے تو اس میں سما جائے۔ جھٹکے سے اپنے ہاتھ چھڑایا اور بھاگنا چاہا۔ بادشاہ نے اسے پیار سے پکڑ لیا اور بڑی نرمی سے کہا، ڈرو مت، تم مجھے نہیں پہچانا، میں وہی آوارہ فقیر ہوں جو تمہارے ساتھ جھوپڑی میں رہتا تھا، میں وہی سپاہی ہوں جسے تمہارا برتن توڑا۔ یہ سب میں نے اسی لیے کیا کیونکہ میں تمہیں پسند کرتا تھا اور تم سے شادی کرنا چاہتا تھا۔ اب تمہارا غرور کا علاج ہو چکا ہے اور تمہیں اچھا سبق بھی مل گئی ہے۔ پچھلے باتوں کو بھول جاؤ، دیکھو آج ہماری شادی کی تیاری ہو رہی ہے۔ اسی وقت وزیر آیا اور شہزادی کو اپنے ساتھ لے گیا۔
شہزادی کو دلہن کا لباس پہنا گیا۔ جب وہ دوبارہ محل میں آئی تو دیکھا کہ اس کی والد اور تمام درباری بھی وہاں موجود ہے۔ سب لوگ اسے مبارکباد دی۔ اب شہزادی بالکل بدل چکی تھی۔ گھمنڈ اور دوسروں سے نفرت ختم ہو چکی تھی۔ اس نے زندگی جینے کے اصلی طریقہ سیکھ لیا تھا۔ تو دوستوں، اگر یہ سٹوری آپ کو پسند آئی ہو تو لائک اور شیئر سبسکرائب ضرور کیجیے۔